अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं PHM टीवी। तो चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। तो ये बात है कुरान की। ऐ मोहम्मद के मानने वालों, कहो अपने नबी से कि इस पहाड़ को सोने में बदल दें और इस मौजज़े के जवाब में हम ईमान ले आएंगे। ये बात है उस इंसान की जिसने अल्लाह के नबी को हुस्न और माल से खरीदना चाहा। खरीद लेंगे आपको, कर लेंगे सौदेबाजी, मक्का की खूबसूरत औरतें और माल देकर। बिल्कुल, जरूरत पड़ी तो उन्हें अपना सरदार बना लेंगे। ये बात है उस रात की जब तौहीद और शिर्क को एक करने की कोशिश की गई। खुशामदीद मोहम्मद, आपके पैगाम से हम सबका दिल रोशन हो गया है। हाँ बिल्कुल, आपने हम सबको सही रास्ता दिखाया है। और इसी वजह से आज हम आपके लिए एक पेशकश लेकर आए हैं, एक समझौता। ये बात है सूरत काफिरून की। कुल या अय्युहल काफिरून। हमारे मुस्लिम घरों में अक्सर बच्चे बच्चियों को अल्लाह हम्दों के बाद सबसे पहले चारों कुल ही याद कराए जाते हैं। कुल या अय्युहल काफिरून ला अअबुदु मा तअबुदून। हमारी सोसाइटी में न जाने कितने ऐसे मुसलमान हैं जो बिना बात कहे किसी को यूं ही काफिर कह देते हैं। हाँ भाई मुश्ताक, वो देखियो रमजान में कैसे जूस पी रिया। काफिर है। पर अफसोस हम में से कुछ ही ऐसे लोग हैं जो ये जानते हैं कि लफ्ज काफिर का मतलब क्या है और चारों कुल्लों को कुल ही क्यों कहा जाता है। जमाल, पैगंबर के कुल ऐलाने हक लगते हैं। मुझे डर है कहीं हम बर्बाद ना हो जाए। ये खौफ मुझे भी सताता है। क्या है सूरत काफिरून के नाजिल होने का पीछे का वाकया और कौन थे ये लोग जिन्होंने अल्लाह के नबी के साथ सौदेबाजी करने की, उन्हें डराने की, यहाँ तक कि उन्हें मारने तक की कोशिश की। हमारी तमाम कोशिशें नाकाम कर दी मोहम्मद ने। अब आपके कत्ल के अलावा कोई और रास्ता नहीं। ये काम करेगा कौन? ये 1400 साल पुराने सूरा आज हमारी जिंदगी में क्या काम है इसका? इन सब सवालों के जवाब जानेंगे इस वीडियो में। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल या अय्युहल काफिरून ला अअबुदु मा ताबुदून। स्कॉलर कहते हैं सूरह काफिरून मक्का के उस दौर में नाजिल हुई जब सरदार अपने हर चाल और जुल्म के बावजूद नाकाम हो गए थे। 4 दिन से तेरा ये हाल है, अब तो बोल दे कि उज़्ज़ा तेरा खुदा है। ये कबीलों के सरदार ईमान लाए हुए लोगों पर इतना जुल्म करते, उनके सीनों पर पत्थर रखते, तो जिस्मों को आग से जलाते और यहाँ तक कि इतना पीटते कि उनके जिस्मों से गोश्त अलग हो जाता। हर कोई बता, क्या तू अब भी नबी पर यकीन रखता है? बोल मरदूद। बुलाओ अपने उस अल्लाह को। हर कोशिश, हर जुल्म के बावजूद जब मुसलमान इस्लाम की राह से ना हटे तो इन मक्का के लोगों ने अपना रुख बदल लिया। इन्होंने फैसला किया कि वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खरीद लेंगे। हमारी हर चाल बेकार हो गई। हमने उन्हें शायर कहा, दीवाना कहा। समझ नहीं आता अब क्या करें। सब बेकार। अक्लमंदी इसी में है कि हम उन्हें हुस्न और पैसों के दम पर खरीद लें। सही कहते हो उत्बा, खरीद लेंगे आपको, मक्का की खूबसूरत औरतें और माल देकर। बिल्कुल, जरूरत पड़ी तो उन्हें अपना सरदार बना लेंगे। खरीद लेंगे। लेकिन मक्का के सरदारों की ये कोशिश नाकाम हो गई। जिसे अल्लाह ताला ने कौसर अता कर दियो, उसे फिर किस चीज से खरीदा जा सकता है? मगर फिर उन्होंने एक ऐसी तरकीब निकाली जिसका फेल होना ऑलमोस्ट नामुमकिन था। समझ नहीं आता आप चाहते क्या है? मुझे पहले ही डर था इस बात का। हमारी हर कोशिश नाकाम कर दी। अब सिर्फ एक ही रास्ता बचा है। कौन सा रास्ता? मुझे लगता है हमें ईमान ले आना चाहिए। इससे घटिया बात मैंने आज तक नहीं सुनी। क्या कहा? ईमान ले आए? पागल हो गए हो वलीद।
ولید بن مغیرہ کی بات سن کر قریش کے سردار چکا رہ گئے، لیکن پھر ولید نے انہیں سمجھایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ سودے بازی کرنی ہوگی، کیونکہ اب مسلمانوں کو ان کی راہ سے ہٹانا ممکن نہیں، تو کیوں نہ کمپرومائز کیا جائے، کیوں نہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ایک ڈیل کی جائے، کیوں نہ ایک ایسا سودا کیا جائے، ایک ایسا سودا جس میں ہم سب کا اور مکہ کے اس کاروبار کا سلسلہ چلتا رہے۔ اور اس بات پہ ذہن میں آتے ہی یہ سب لوگ اپنا پلان بنا کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے جا پہنچے۔ خوش آمدید محمد، دارالندوہ میں آپ کا استقبال ہے۔ آپ کے پیغام سے ہم سب کا دل روشن ہو گیا ہے۔ ہاں بالکل، آپ نے ہم سب کو صحیح راستہ دکھایا ہے، اور اسی وجہ سے آج ہم آپ کے لیے ایک پیشکش لے کر آئے ہیں، ایک سمجھوتا جس سے آپ انکار نہیں کر پائیں گے۔ انکار؟ آپ سنتے ہی حامی بھر دیں گے۔ ہم نے سوچا ہے کہ پورے 1 سال ہم آپ کے اللہ کی عبادت کریں گے، اور اس کے اگلے سال آپ ہمارے خداؤں کی عبادت کیجیے گا، اور یہ سلسلہ ایسے ہی چلتا رہے گا۔ کتنا خوبصورت خیال ہے۔ تو کیا کہتے ہیں آپ؟ ان سب کی بات سن کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کوئی جواب نہیں دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس خاموشی نے مکہ کے سرداروں کو بے چین کر دیا۔ کب آئے گا نبی کا جواب؟ اب انتظار نہیں ہوتا۔ سمجھتا ہوں، لیکن انتظار کے علاوہ ہمارے پاس کوئی اور راستہ نہیں ہے۔ کچھ کتابوں میں تو یہ بھی مینشن ہے کہ انہوں نے الگ الگ وقت پر الگ الگ طرح کی آفریں کی، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہر بار جواب خاموشی تھا۔ مکہ میں سگبگاہٹ پھیل گئی، طرح طرح کے لوگ باتیں کرنے لگے۔ بہت وقت گزر گیا ہے، ہم جواب چاہتے ہیں۔ ابو طالب، اپنے بھتیجے سے کہو اگر کچھ اور بھی چاہیے تو دے دیں گے۔ مجھے سمجھ نہیں آتا پیغمبر انہیں جواب کیوں نہیں دیتے؟ میرے بھائی، پیغمبر اپنی طرف سے کوئی بات نہیں کہتے، ہو نہ ہو آپ ضرور اللہ کے حکم کے انتظار میں ہیں۔ یعنی وہی کے انتظار میں؟ بالکل۔ اور پھر وہ بھی جواب آ گیا جس کا مکہ کے سرداروں کو بے چینی سے انتظار تھا۔ تشریف لائیے محمد، ایک بار پھر سے آپ کا استقبال ہے، آپ ہی کے بنائے بزرگوں کے اس دارالندوہ میں۔ کافی انتظار کروایا آپ نے۔ اس معاملے میں ہمارے دیوتا بڑے مہربان ہیں، وہ اتنا نہیں تڑ پاتے۔ اب چھوڑیے یہ باتیں۔ صحیح کہا۔ آپ تو یہ بتائیے کیا سوچا آپ نے؟ سوچا کیا تھا، لیکن اللہ کے نبی نے انہیں وہ جواب دیا جس کا حکم اللہ نے انہیں دیا تھا۔ یہ جواب تھا سورہ کافرون۔ ابو طالب، ہنگامہ مچ گیا ہے، پیغمبر نے سرداروں کو کافر کہہ دیا ہے۔ کیا؟ اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کہہ دو کہ اے کافرو، جن بتوں کو تم پوجتے ہو ان کو میں نہیں پوجتا، اور جس معبود کی میں عبادت کرتا ہوں اس کی تم عبادت نہیں کرتے۔ تمہارے لیے تمہارا رستہ، میرے لیے میرا رستہ۔ یہ جواب سن کر قبیلے کے لوگ آگ بگولا ہو گئے، انہوں نے اپنے دانت پیس لیے، وہ زور سے چلائے۔ یہ پیشکش ٹھکرا کر ذلیل کیا ہے آپ نے۔ دیکھتے ہیں آپ کب تک اس بات پر رہتے ہیں۔ اچھا نہیں کیا آپ نے، یہ جواب نہیں، تماچا ہے بزرگوں کے منہ پر۔ بے شک یہ صورت ان سب کافروں کے منہ پر زوردار تماچا تھا، ایک ایسا تماچا جس نے شرک اور توحید کے درمیان ایک ایسی لکیر کھینچ دی جسے قیامت تک مٹایا نہیں جا سکتا۔ تو یہ تھا سورہ کافرون کے نازل ہونے کا پیچھے کا واقعہ۔ اس سورہ کے نازل ہونے سے مکہ کے سرداروں کی آخری امید بھی ختم ہو گئی، تو وہ سمجھ گئے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کسی بھی طریقے سے اپنے رستے سے ہٹنے والے نہیں ہیں، اور پھر اس کے بعد ان کا ظلم اور بھی بڑھتا گیا۔ بائیکاٹ کرنا ہوگا آپ کا اور آپ کے ماننے والوں کا۔ ابو عروہ، وہ سورت تو سناؤ جو نبی پر نازل ہوئی تھی۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل یا ایہا الکافرون لا اعبد ما تعبدون ولا
أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين۔ تو چلیے اب سمجھتے ہیں اس سورہ کو سینیمیٹک انداز میں آسان طریقے سے۔ تو پہلی آیات کیا تھی؟ قل یا ایھا الکافرون، کیا ہے؟ اے نبی کہہ دیجیے ان کافروں سے۔ اب اس پوری آیات میں دو لفظ بہت امپورٹنٹ ہے، پہلا یہ قل اور دوسرا کافرون۔ یہاں سمجھنے والی بات یہ ہے کہ یہ جو قل ہے یہ کمانڈنگ ورب ہے، یعنی کہ ایک حکم ہے۔ انشاءاللہ مزید ڈیٹیل آپ کو اگلی ویڈیو میں مل جائے گی۔ فی الحال کے لیے اللہ حافظ۔